ایونگ ہے اور یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ایک خوبصورت پلے پیش کیا جا رہا ہے جو یقیناً پاکستانیوں اور کشمیریوں کے دلوں میں جہاد کے جذبے کو ابھارے گا اور ہم ہر فورم پہ کشمیر کی جنگ لڑیں گے۔ اس ڈرامہ میں ہمارے بہت سے کردار ہیں، میں ان کا تعارف آپ کے ساتھ کرواتا جاتا ہوں۔ یہ بنتوں کا کردار ادا کر رہی ہیں، ہماری بہت اچھی آرٹسٹ ہیں اور اس ڈرامے میں بڑا خوبصورت رول کر رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بہت موسٹ سینئر آرٹسٹ ہیں ارشد شاہین صاحب۔ ارشد شاہین صاحب اس میں پٹھان کا کردار ادا کر رہے ہیں اور اپنے کریکٹر کے تھرو لوگوں کو ایک میسج دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی طرح ہمارے یہ بہت ہی شہزادہ آرٹسٹ ہے اور اس نے اس میں ایک نجومی کا، ایک پامسٹ کا کردار ہے جو یہ بہت خوبصورتی سے کر رہے ہیں اور امید ہے کہ دیکھنے والوں کو انٹرٹین بھی کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ شہزاد واصف ہیں، بہت اعلیٰ آرٹسٹ ہیں، بہت خوبصورت کام کرتے ہیں اور اس ڈرامہ میں یہ ایک مجاہد کا رول کر رہے ہیں، لیکن ابتدا میں یہ تھوڑا سا مطلب پازیٹیو ہوتے ہیں، لیکن جب یہ دیکھتے ہیں کہ حق کی آواز کو نہیں سنا جا رہا تو یہ نیگیٹیوٹی کی طرف آتے ہیں، لیکن وہ نیگیٹیوٹی لوگوں کی نظر میں شاید نیگیٹیوٹی ہو۔ اصولاً تو یہ ہے کہ جب ظلم بڑھتا ہے تو اس طرح کی آوازیں ضرور اٹھتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سینئر ترین آرٹسٹ ہیں ارشد قریشی صاحب۔ ارشد قریشی صاحب اس میں پروفیسر کا رول کر رہے ہیں جو ایک بیسک پلر ہے اس ڈرامے کا، اور اس ڈرامے کی پوری سٹوری جو ہے وہ ان کے گرد گھومتی ہے اور یہی ان ساری چیزوں کو مینج کرتے ہیں۔ بہت خوبصورت کام کر رہے ہیں، ریہرسل میں انہوں نے بہت سی کلیپس لیے ہیں، تو یقیناً جب ڈرامہ شروع ہوگا تو دوستوں کو پتہ چلے گا کہ ایک اچھا کام دیکھنے کو ملا اور ارشد قریشی صاحب نے اپنے کردار کو بخوبی نبھایا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس موجود ہیں شہباز بابا۔ شہباز بابا کمرشل ڈرامے کے حوالے سے ایک بہت مقبول نام ہے، میرے ساتھ ریڈیو بھی کر رہے ہیں FM 96، لیکن اس ڈرامے میں یہ کرتار سنگھ کا رول کر رہے ہیں اور اس رول میں انہوں نے خالصہ تحریک کے حوالے سے اور دوسری چیزوں کے حوالے سے، کشمیر تحریک کے حوالے سے اپنے جو وہ کریکٹر ہے اس کو بہت اچھی طرح سے پالش کیا ہے، تو یہ بڑا خوبصورت کردار ادا کر رہے ہیں۔ آئیے گا میرے ساتھ، یہ ہے ہمارے نسیم عباس جونٹی۔ جی، نسیم عباس جونٹی سرگودا کا وہ آرٹسٹ ہے، جہاں پہ کوئی نہ ہو وہاں بھی نسیم جونٹی ہوتا ہے، اس لیے کہ یہ واقعی آرٹسٹ ہے، پروفیشنل آرٹسٹ ہے، اس کا اوڑھنا بچھونا آرٹ ہی ہے، نتھنگ اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں کرتے۔ تو اس میں یہ جناب کیپٹن کا رول کر رہے ہیں، انڈین آرمی کے کیپٹن کا، اور بڑا خوبصورت رول کر رہے ہیں اور ہماری بہت سی امیدیں ان کے ساتھ، اور انہوں نے جتنا اچھا ریہرسل میں پرفارم کیا یقیناً آج بھی اس سے بڑھ کے کریں گے اور ان شاء اللہ آپ کو اپنے طرح سننے والے۔ ہمارے میک اپ آرٹسٹ مقصود حسین جعفری صاحب، سرگودا کا موسٹ سینئر آرٹسٹ، جس نے اپنی ساری زندگی آرٹ کے فن اور فروغ کے لیے گوادی، عالم لوہار اور مالک جٹی جیسے لوگوں کے ساتھ جنہوں نے کام کیا، عارف لوہار کو اپنی گود میں کھلایا، اور ہمارے چہرے اور بنانے اور بگاڑنے میں ان کا بہت بڑا کردار ہے، اور اس حوالے سے یہ سرگودا کا سرمایہ ہے۔ اور صرف یہ میک اپ آرٹسٹ ہی نہیں، ڈرامہ آرٹسٹ بھی ہیں، یہ میوزک کو بھی سمجھتے ہیں، سنگنگ بھی کرتے ہیں اور ڈھولک، آرگن اور بہت سی چیزوں کو پلے کرنا جانتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آج کل یہ جناب میجک کی دنیا میں بھی اپنا نام روشن کر رہے ہیں۔ تو مقصود حسین جعفری ہمارا سرمایہ ہے، ہم سیلوٹ پیش کرتے ہیں مقصود حسین جعفری کے بعد ہم آتے ہیں جناب اسلم صاحب۔ اسلم صاحب اس ڈرامے میں کردار ادا کر رہے ہیں فوجی کا اور بہت خوبصورت رول کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس بہت سے آرٹسٹ موجود ہیں۔ جی، حسن عباسی صاحب موجود ہیں، حسن عباسی صاحب بھی اس میں ایک ایسے مظلوم انسان کا کردار ادا کر رہے ہیں جس کے ساتھ بہت ظلم کر رہی ہے انڈین آرمی، اور اس کے ساتھ ہمارے کچھ اور دوست مجاہد موجود ہیں، یہ بھی اپنا خوبصورت کردار کر رہے ہیں، اور ان کا گیٹ اپ دیکھ کے آپ کو اندازہ ہوگا کہ مقصود حسین جعفری صاحب نے کتنا خوبصورت گیٹ اپ کیا۔ اس کے ساتھ ہمارے کچھ انڈین آرمی کے فوجیوں کا کردار ہیں، کچھ پاکستان کے حوالے سے لوگوں کے کردار ہیں مجاہدین کے، تو یہ دوست اس میں کردار ادا کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس موجود ہے فلم انڈسٹری کا نامور نام، جس نے بہت سی فلموں میں کام کیا، اپنے فن کا لوہا منوایا اور اسٹیج کی دنیا میں بھی یہ کبھی بھی پیچھے نہیں رہے۔ میں کردار کا مظلوم کا کردار کر رہا ہوں اور جاسوسی کا کام کر رہا ہوں اس ڈرامے میں، کہ انڈیا میں کیسے جاسوسی ہوتی ہے، کیسے مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے،
اس لیے وہ کردار کر رہا ہوں، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا۔ جی بالکل خالد بھائی، آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ آئیے آپ چلتے ہیں اس ڈرامہ کے رائٹر کی طرف، جنہوں نے اپنے خوبصورت لفظوں سے اس ڈرامہ کو تحریر کیا، اور صرف اس ڈرامہ کو تحریر ہی نہیں کیا بلکہ اس ڈرامہ کے لیے شبانہ روز محنت کی، اور ان کی ان محنتوں کا نتیجہ ہے کہ یہ جناب اس وقت ہم اس کو آن سٹیج کرنے لگے ہیں۔ اگر ارشد شیخ نہ ہوتے تو یہ شاید سٹیج تک نہ پہنچتا۔ اس ڈرامہ کے رائٹر، اور سیکنڈلی اس میں یہ ایک کریکٹر کر رہے ہیں جو بہت مشکل کریکٹر ہے، پاگل کا رول ہے، لیکن اس میں جس طرح سے انہوں نے رنگ بھرے ہیں، اور وہ تقریباً دو طرح کے ایموشن پہ مشتمل ہے کردار۔ فرسٹ ٹائم ایک نارمل انٹری ہے، لیکن سیکنڈ ٹائم جب ان کی بیٹی کی ڈیتھ ہوتی ہے اور انڈین آرمی اس کو ڈیمیج کرتی ہے، تو اس کے بعد یہ پاگل ہو جاتے ہیں، اور اس کردار میں انہوں نے بہت خوبصورت کردار نبھایا۔ تو ہماری دو فیمیل آرٹسٹ ہیں، ان کو بھی آپ سے ملواتے ہیں۔ جی اسے ڈائریکٹ کیا ہے الحاج عامر خان صاحب نے، جبکہ ایسوسیٹ ڈائریکٹر کے طور پہ مجھ پہ بھی یہ ذمہ داری ڈال دی گئی، اور میں نے یہ ریہرسلس کروائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے موسٹ سینئر شاکر علی چشتی صاحب ہیں جو بہت خوبصورت کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو اس کے ساتھ یہ ہیں سمیرا۔ تو سمیرا اس ڈرامہ میں ایک نرس کا رول ہے جو مجاہدین کی ہیلپ بھی کرتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ اپنے اندر ایک جذبہ رکھتی ہے، ایک محبت کا جذبہ کشمیری بہن بھائیوں سے، ان کے کاز کے لیے یہ اپنی کوششوں کو پیش کرتی ہیں۔ جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی بہت شکریہ سدرا ہمارے ساتھ تھی، اور سدرا کے بعد جناب اب میں دعوت دوں گا ہماری موسٹ سینئر آرٹسٹ، اور نام ہے ان کا ساجدہ جبیں۔ جی ساجدہ جبیں کے لیے کلیپنگ ہو رہی ہے، آپ اس سے اندازہ کریں کہ انہوں نے کتنا اچھا کام کیا ہوگا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے سرگودا میں صرف اسٹیج نہیں کیا، لاہور میں اسٹیج کیا، فیصل آباد میں اسٹیج کیا، بلکہ پنجاب کے تمام شہروں میں کیا، اور ٹی وی پہ انہوں نے بہت سے پلیز کیے۔ ابھی آصف حنیف صاحب کا ٹی وی ڈرامہ تھا، اس میں بھی انہوں نے کردار ادا کیا۔ جی ہاں سید انور، جنہوں نے ساری ٹیم کا تعارف بڑے اچھے انداز سے، اچھے اسٹائل سے کروایا، اور ہر ایک کو جتنا جتنا کوئی ہے اس سے بڑھ کے عزت دی۔ سید انور خطاطی کے حوالے سے، پینٹنگس کے حوالے سے، کچھ ایسی چیزیں جو میرے وہ مائنڈ میں نہیں ہے جو ان کے کام ہیں۔ جی یہ آپ کی دعاؤں کا نتیجہ، محبتیں ہیں ارشد شیخ کی کہ وہ اتنا بڑا چڑھا کے تعارف کروا رہے ہیں۔ میں خاص سب کچھ نہیں، لیکن یہ ہے اللہ نے مجھے صلاحیتیں دی ہیں۔ تو مصوری وہ خطاطی کے حوالے سے میں نے نیشنل انٹرنیشنل الحمدللہ مقابلے کیے ہیں، جیتے ہیں، آرگنائز کیے ہیں، نمائشیں ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ کمرشل آرٹ کے طور پہ میں نے بہت سا کام کیا ہے، بطور ڈرامہ رائٹر الحمدللہ اللہ نے مجھے عزت دی کہ وارث شاہ جو دنیا میں پہلی دفعہ اسٹیج کیا گیا وہ اس خاکسار کو اعزاز حاصل ہوا۔ ہی رانجھا ہم نے جو پیچھے کیا، اس کے علاوہ گنجلا ہم نے کیا، اور اسی طرح ایک کوجی ہمارا ڈرامہ میرا تھا، بہت اچھا ڈرامہ گیا، وہ کیا ایف ایم 96 پہ۔ جمعہ والے دن میرا پروگرام ہوتا ہے 6 سے 8، یعنی فرائیڈے۔ یہ ہمارے بہت اچھے آرٹسٹ ندیم کبو صاحب، بے شمار ڈراموں میں ہمارے ساتھ کام کر چکے ہیں، ٹی وی کر رہے ہیں، اس میں بھی ایک ڈرامہ تو ساتھ نبھا لیتے ہیں، اگر بابر علی کے دوست کا رول کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ بے شمار اسٹیج پلیز کیے ہیں، اور بہت اچھا ہمارا دوست، بہت اچھا بھائی ندیم کبو۔ آج میں یہاں پہ حاضر ہوا ہوں جناب آرٹس کونسل کے ہال میں، کیونکہ ماشاءاللہ یہ بہت ہی خوبصورت پلے پرفارم کرنے جا رہے ہیں، کشمیر بنے گا پاکستان، انشاءاللہ یہ حقیقت میں بھی مبنی ہوگا۔ میری دعائیں، میری نیک خواہشات میرے دوستوں کے ساتھ ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میرے دوست شیخ ارشد نے یہ پلے تحریر کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو کیمرے کے پیچھے ہیں، جو کیمرے کی آنکھ سے ہمیں کیمرے کی اس میں ہمارے اوپر کیمرہ ہم نے فوکس کیا ہوا ہے، تو وہ جناب خالد صاحب ہمارے دلوں کی جان، ہمارا دوست عدنان خالد ایسے پہنچتا ہے کہ جیسے دوستی کا حق ادا کرنے کے لیے پہنچا ہے، اور وہ واقعی دوستی کا حق ادا کرتا ہے۔ اور پھر ساتھ ساتھ اس کے کہ ہمارے ایک قابل فخر کہ ہمارے سرگودا شہر سے ان کا تعلق ہے، اس سے زیادہ فخر کی بات کہ ہمارے دوست ہیں۔ اور پھر خلیل الرحمان قمر صاحب کے کافی ڈرامے انہوں نے ایڈٹ کیے ہیں، سہیل احمد صاحب ان کی بڑی تعریف کر چکے ہیں کہ ماشاء اللہ بہت اچھے انسان، بہت اچھے انسان، خوش مزاج، خوش اخلاق۔ بس میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس خالد عدنان بھائی کا ایک یوٹیوب چینل ہے اے کے پروڈکشن کے نام سے، تو کائنڈلی اس کو دیکھیں، اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، تھینک یو سو مچ۔ نسیم عباس خان، میں ڈرامہ آرٹسٹ بھی ہوں، ڈائریکٹر بھی ہوں، اور
رائٹر بھی اور پروڈیوسر بھی ہوں, اس کے علاوہ میڈیا سے بھی میرا تعلق ہے. جیسا کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ عدنان خالد بھائی جو ہیں وہ ہمیں سب کو ریکارڈ کر رہے تھے. عدنان خالد کا ایک نام ہے ایک پروڈکشن کا. عدنان خالد صاحب بہت اچھے انسان ہیں, ایک پیار کرنے والا انسان ہے, فنکاروں سے پیار کرنے والا انسان ہے. کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ, کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ, کشمیر بنے گا پاکستان پاکستان, کشمیر بنے گا پاکستان. میں دعا ہوں اے کے پروڈکشن کے لیے جس کے روح رواں عدنان خالد صاحب ہیں کہ اے کے پروڈکشن بہت ترقی کرے اور کامیابی کی منازل طے کرے اور اسی طرح آپ کو انٹرٹینمنٹ دکھاتے رہے. بہت شکریہ.